बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम लाइव विद आसिफ मलिक। नाचिस खाकसार आज के प्रोग्राम के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। नाजरीन, आज का प्रोग्राम बहुत इंपॉर्टेंट है बिकॉज इससे कनेक्टेड इससे पहले कुछ प्रोग्राम्स ऐसे हुए थे इस महीने जिसमें हमने बात की थी मजहब के हवाले से, इस्लाम के हवाले से, और पूरी दुनिया में जो एक इस्लामोफोबिया का एक रुझान बढ़ गया है, एक सिलसिला बहुत ज़्यादा हमें नज़र आ रहा है कि तवातुर से कुछ ऐसे वाक़यात होते चले जा रहे हैं कि जो एट द एंड ऑफ द डे इस्लाम के ऊपर उसका ब्लेम आ जाता है। उसमें मुख्तलिफ वाक़यात थे, जिसमें एक पाकिस्तान में भी एक दो वाक़यात रूनुमा तो हमने बात की कि पूरी दुनिया के अंदर ये जो है ख़ास तौर पे एक यूनिटी क्यों नज़र नहीं आती इस्लामिक कंट्रीज़ के हवाले से। सऊदी अरब के हवाले से भी लास्ट वीक में प्रोग्राम कर रहा था जब उनके कुछ कल्चर में तब्दीलियाँ हमें नज़र आई, कुछ कॉन्सर्ट्स वगैरह, उसमें भी हमने बात की थी कि क्या इसका इम्पैक्ट तमाम मुस्लिम जितने ममालिक हैं उस पर पड़ेगा या नहीं पड़ेगा। अभी अफगानिस्तान की सूरत हाल के हवाले से अभी आपको पता है जी, अभी एक कुछ रोज कबल ये एक बड़ी खूबसूरत बात जो देखने में आई वो ये कि OIC के तमाम तर जो सरबराहान थे, जो वज़राए खारजा थे, वो जमा हुए और तकरीबन 26 के करीब ममालिक के सरबराहान थे। 56 में से वो खैर एक कुछ ऐसे ममालिक थे जिनके सरबराहान को आना चाहिए था लेकिन वो नहीं आए। उसकी क्या वजूहत है उस पर बिल्कुल हम बात करेंगे। लेकिन 31 नुकाती एजेंडे के ऊपर जो है वो उसका इख्तिताम हुआ, एलामिया जारी किया गया जिसमें कुछ बड़े इंपॉर्टेंट पहलू हैं, जिसमें सबसे ज़्यादा अफगानिस्तान की सूरत हाल के हवाले से जो है बताया गया है कि जी उस सूरत हाल से हमें उसको निपटना है। कुछ मालियाती जिस तरीके से मेरे ख्याल में मदद की जानी चाहिए थी, जो शायद हम एक्सपेक्ट कर रहे थे, वो कुछ होता नजर नहीं आया। अब उसकी क्या वजूहत हैं इसमें बिल्कुल हम बात करेंगे, लेकिन इसके साथ साथ कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जिन पर मैं ज़रा पहले बात कर लूँ, फिर मुझे मेरे मौजूद मेहमान ज्वाइन कर चुके हैं उनको मैं ज़रा शामिल करूँगा। तमाम दहशतगर्द तंजीमें बिलखुसूस अलकायदा, दाइश और उनके जितने भी मुताल्लिका ग्रुप्स हैं, वो किसी भी इस्लामिक मूवमेंट हो, चाहे वो तहरीक हो, तालिबान पाकिस्तान के खिलाफ ठोस इकदाम उठाएंगे। अच्छा जी, ये भी कहा गया एलामिया में कि अफगान सरजमीन जो है वो किसी भी दहशतगर्दी के अड्डे के तौर पर इस्तेमाल नहीं की जाएगी और जो OIC के जो उसूल हैं उसके मुताबिक जो है जो पासदारी की जानी चाहिए वो अफगानिस्तान भी उस हवाले से पासदारी करेगा। एलामिया के मुताबिक जितने भी अफगान हुक्काम हैं वो तमाम तालिबान बिलखुसूस खवातीन और लड़कियों की जो मुआशरे के तमाम शोबों में जो शमूलियत है उसके लिए भी काम करेंगे। बिकॉज एक पॉइंट रेज हो रहा था कि शायद खवातीन के हकूक उनको ना मिल सकें। कुछ क्रिकेट टीम के हवाले से भी इसमें बात हुई थी, फुटबॉल टीम के हवाले से बात हुई थी, तो ये जो है उसमें बात है। अच्छा, उसके बाद जी इस तरह के मजीद कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, मैं अपने मौजूद मेहमानों के साथ साथ शामिल करूंगा, फिर कुछ ऐसे सवाल हैं जिन पे मैं उनके जवाब लूंगा, तो तमाम पॉइंट्स को हम साथ साथ कवर करते रहेंगे। इसका इस्लामी पहलू भी आज हम देखेंगे, इसका क्या इंपैक्ट पड़ा है, इसका इकोनॉमिकल पहलू भी हम देखेंगे। मौजूद मेहमान हर तबका फिक्र से ज्वाइन करेंगे और इस पर बात करेंगे। सबसे पहले हमारे बहुत ही मुअज़्ज़िज़, बहुत ही सीनियर एनालिस्ट, डिफेंस एनालिस्ट ब्रिगेडियर हारिस नवाज साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं। सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर बहुत शुक्रिया आपने ज्वाइन किया, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और साथ मुझे बताया जा रहा है कि जफर हिलाली साहब ने भी ज्वाइन कर लिया, बहुत ही सीनियर तज्जियाकार, साबिक सफीर रह चुके हैं। जफर साहब अस्सलाम वालेकुम। सर जफर हिलाली साहब, सर आपको मेरी आवाज आ रही है? ठीक, अच्छा जफर साहब की आवाज का हमारी प्लीज जरा चेक कर लीजिएगा, जब तक मैं जरा ब्रिगेडियर साहब से सवाल लेना चाहूंगा। ब्रिगेडियर साहब, हम अक्सर बात करते नजर आते हैं अफगानिस्तान के हवाले से। आपको तो पता होगा जब अफगानिस्तान की सूरत हाल बड़ी गंभीर थी तो हमने बड़े इस पे शोज किए, बड़ी बात की। ये एक बड़ा स्टेप था तमाम वज़राए खारजा को इस्लामाबाद में जमा करना और 41 साल के बाद जमा होना उनका। गो के मुझे उसमें कुछ बहुत ज्यादा आउटस्टैंडिंग कुछ चीजें होती नजर नहीं आई, ये मेरी सोच हो सकती है, आप इससे इख्तलाफ कर सकते हैं, लेकिन शायद जो एक्सपेक्ट किया जा रहा था वो होता नजर नहीं आया। आप जरा पहले अपना जाती तज्जिया कीजिएगा, आपको इस पूरी OIC जो कॉन्फ्रेंस हुई है इसको कैसे देखते हैं? क्या ये एक अच्छा इकदाम है या जो एक्सपेक्ट किया जा रहा था, ये तबके और खासतौर पर अफगानिस्तान भी जो एक्सपेक्ट कर रहा था मदद के हवाले से भी, क्या वो उनको आपको लग रहा है कि वो सेटिस्फाई हुए होंगे? इससे क्या मकासद हासिल हुए? सर देखें, एक तो पहली पॉजिटिव बात यह है कि ये बहुत खुशाइन है कि पाकिस्तान में बहुत सक्सेसफुल तरीके से इस्लामिक जो OIC समिट हुई है यहाँ पर कॉन्फ्रेंस, और जिसपे सऊदी अरब ने भी इसमें अपना पार्ट प्ले किया और पाकिस्तान ने होस्ट किया। ठीक है, ये से एक तो बहुत पाकिस्तान का सॉफ्ट इमेज दुनिया में गया है। जो पहले कहते जो पाकिस्तान सेफ नहीं है ट्रैवलिंग के लिए, विजिट के लिए, आई थिंक वो तमाम जो है वो उनके ऐसी ऑब्जर्वेशन वो खत्म हो गई एंड दे केम, और पाकिस्तान के पता चले पाकिस्तान के हालात कंड्यूसिव सिक्योरिटी एनवायरनमेंट है। उसके बाद जो वहाँ पर बातें डिस्कशन हुई हैं वो बिल्कुल ठीक हैं, लेकिन जो एक स्ट्रॉन्ग मैसेज जाना चाहिए था वो नहीं किया। उसकी वजह ये है कि कुछ इस्लामिक मालिक के अफगानिस्तान के बारे में अपनी तहफ़्फ़ुज़ात हैं। नंबर 2, हमारे ज्यादा मिडिल ईस्ट कंट्रीज के ऊपर कंट्रोल भी नो के चुका USA का,
اور جو اپنی یونین کا ہے، اور وہ اس وقت ایک نئی شیپ میں آ رہے ہیں. دے آر چینجنگ ماڈریٹ لیول پر نکلتے آ رہے ہیں. پیچھے جو ان کی سختیاں تھیں وہ ختم ہوتی جا رہی ہیں، وہ بھی دیکھنا چاہیے. لیکن اوورآل پاکستان نے بہت احسن طریقے سے اپنا نقطہ نظر پرائم منسٹر پاکستان نے فارن منسٹر نے دیا، تاکہ یہ دنیا کو یہ بتا دیا کہ وائی وی آر سو کنسرنڈ اباؤٹ پیس اینڈ بیسٹ انوائرمنٹس اینڈ پولیٹیکل اسٹیبل گورنمنٹ ان افغانستان. اس لیے کہ پاکستان نے کہا دیکھیں اگر وہاں پر حالات خراب ہوتے ہیں، جتنا افغانستان میں ٹربل ہوگی، جتنی پرابلم ہوگی، اس کے ڈائریکٹ فالوٹ جو ہے وہ پاکستان پر آئیں گے. اور اگر وہاں امن ہوگا تو ہمارے لیے سب سے اہم بات ہوگی وہ یہ ہے کہ دیکھیں ایک تو ہماری کنیکٹیوٹی سینٹرل ایشیا سے ہو جائے گی، اور ڈائریکٹ سینٹرل ایشیا کو گوادر پورٹ ایکسیس ہو جائے گا. چائنا بیلٹ روڈ انیشیٹو بنا لے گا. اگر افغانستان جو ہوتا ہے پیسفل ہوتا ہے تو انڈین رو وہاں آپریٹ نہیں کر سکتی. اس کا مطلب ہے کہ ٹی ٹی پی کو وہ فنڈنگ، وہ ویپن ایمونیشن نہیں ملا جو ان کو ملتا تھا. اس کا مطلب ہے بلوچستان میں امن ہو جائے گا، اور اگر بلوچستان میں امن ہو جائے گا مین ہمارا سی پیک منصوبہ کامیاب ہو جائے گا. اور اگر حالات خراب ہوتے ہیں جس میں ہم بات کریں، سب سے بڑا اس میں ہے کہ ہمیں پہلے ہی ہم 30 لاکھ افغان ریفیوجیز کو ہوسٹ کر رہے ہیں. بالکل ایسے، اس سے بھی اب تو تعداد بڑھ گئی ہوگی بہت زیادہ. اور اگر 15 سے 20 لاکھ اور آ جاتے ہیں تو سی کہ پاکستان کی اکنامی کیا پرابلم ہوگی. یہ وجوہات ہیں جو پاکستان نے بتایا کہ جی ہمیں اس لیے بھی کنسرن، وی آر ناٹ دیئر ایمبیسڈر بٹ وی انڈرسٹینڈ واٹ آر دا پرابلم. یہ اس لیے سب سے ضروری ہے. اور وہ اہم بات یہ تھی کہ بینکنگ سسٹم جو ہے نا وہ کولیپس ہوا گیا، بند سینکشن لگی ہوئی یونائٹڈ نیشن. بالکل ایسے ہی امداد ان کی بند کی گئی. تو دیز آر دا فیکٹر جس کی وجہ سے پاکستان نے بہت اچھے طریقے سے بتایا اور اپنا نقطہ نظر بنایا. پھر سیکنڈ سارے فارن منسٹر آئے، ہمارے پرائم منسٹر سے ان کے انٹریکشن ہوئے، فارن منسٹر انٹریکشن ہوئے، تو اس سے آپ کی بہت زیادہ انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہوئی. اور پھر ایک ٹرسٹ فنڈ بھی قائم کر دیا گیا جس میں سعودی عرب نے $1 بلین ریال دیے، بٹ باقی میں بھی دے ناٹ پلاننگ ٹو گیو. لیکن کوئی بڑی رقم نظر آئی نہیں ہے ویسے جو شاید ایکسپیکٹ کر رہے تھے. یہ پلاننگ بھی وہ یونائٹڈ نیشن کے اکاؤنٹ ان کے تھرو آئے گا تاکہ یہ کہیں غلط طریقے سے استعمال ہو سکے. تو آئی تھنک اوور آل وی شوڈ ٹیک اٹ ویری پازیٹیو اینڈ وی آر ہوپ فل کہ اس کا فالو اپ ایکشن جو ہوں گے وہ بھی اسی طرح سوئفٹ اور فاسٹ ہوں. رائٹ سر، میں بالکل آپ کی طرف واپس آتا ہوں. بڑے سوال ہیں میرے پاس آج. مجھے بتایا جا رہا ہے کہ ریٹائرڈ بریگیڈیئر اسحاق خٹک صاحب نے بھی جوائن کیا. سر السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر بہت شکریہ اسحاق صاحب. میں آپ کی طرف واپس آتا ہوں. ظفر ہلالی صاحب کے پہلے میں ذرا رائے لینا چاہوں گا. بڑی گہری نگاہ رکھتے ہیں وہ انٹرنیشنل میٹرز پہ خاص طور پہ. ظفر ہلالی صاحب، سر آپ ذرا بتائیں کہ آپ نے او آئی سی کے پچھلے بھی آف کورس تمام جتنے بھی اجلاس تھے ان کی بھی بڑی آپ گہری آف کورس نظر رکھتے ہوں گے، ان پہ کیا صورتحال رہی ہے. او آئی سی کے اجلاس ہوتے تھے، کیا امپلیمنٹیشنز ہو پاتی تھیں، نہیں ہو پاتی تھیں. تو ذرا ماضی کو بتاتے ہوئے، ماضی کا ذرا کچھ حوالہ دیتے ہوئے بتائیے گا کہ آپ کو یہ او آئی سی سمٹ کیسی لگی، اور کیا لگ رہا ہے آپ کو جو 31 نکاتی ایجنڈا اس میں دیا گیا ہے، جو بھی کہا گیا ہے، وہ امپلیمنٹ ہو پائے گا؟ دیکھیے سیدھی سادی بات ہے کہ ڈس اپوائنٹمنٹ، مایوسی تو ہے نا، اس لیے کہ اب یہ ہے وقت جب طالبان کو سب سینکشنز جو ہیں ابھی تک ان پہ ہیں، اور یہ اس قسم کے جو چھوٹے ڈرپس اینڈ ڈرابز میں جو پیسے ریلیز ہو رہے ہیں ایٹ اے ٹائم آف میجر کرائسس، میں یہ بڑی افسوس کی بات ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ مایوسی ہے. اس طریقے چلے گا. میرے خیال میں ہم لوگوں کو، دنیا کو، ان کو اتنی مدد کرنی چاہیے کہ اگر وہ نہ کریں تو پھر ایکسڈس ہوگا ریفیوجیز کا ایران، پاکستان، اور ہم اور برداشت نہیں کر سکے. تو یہ سب چیزیں ہیں. مجھے تو مایوسی ہوئی کہ اس لیے کہ وہ ویمنز رائٹ پہ ان کا پورا وہ اترے نہیں ہے جو انہوں نے اگری کیا ہے. یہ سب چیزیں جو ہیں ویمنز رائٹس، کیا اگر ویمن ہے ہی نہیں تو کیا رائٹس ان کے انجوائے کر سکیں گے؟ اچھا، تو یہ مجھے اس لحاظ سے مایوسی ہوئی بہت زیادہ. آپ تھوڑا سا جی سائنس جو ہے. ہاں پلیز کنٹینیو کیجیے. نہیں، بس میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اس لیے مجھے مایوسی ہو رہی ہے کہ سب لوگ اکٹھے ہو کے یہ ہے وقت جب ان کو مدد کرنا چاہیے.
بالکل بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں. ٹھیک ہو گیا سر, میں آپ کی طرف واپس آتا ہوں. بریگیڈیئر اسحاق صاحب, سر آپ نے سنا ظفر ہلالی صاحب کو بھی اور آپ نے سنا بریگیڈیئر حارث نواز صاحب کو بھی, آپ کیا رائے رکھتے ہیں؟ ذرا پہلے تو اپنا تجزیہ کیجئے گا, کیونکہ افغانستان کی صورتحال کے اوپر آپ نے بہت بات کی ہے, بہت گہری نگاہ رکھتے ہیں آپ, اور اکثر آپ پروگرام میں جب آتے تھے تو آپ بہت زبردست آف کورس چیزیں ڈسکس کرتے ہیں جو مجھے بہت اچھا بھی لگتا ہے. تو ذرا آپ کیا رائے رکھتے ہیں, اور ہمیشہ آپ کو تھوڑا پوائنٹ آف ویو ڈفرینٹ بھی ہوتا ہے, سو لیٹس سی آج آپ کیا رائے رکھتے ہیں OIC کے حوالے سے سر؟ دیکھیے اچھا انیشیٹو تھا, اچھا تھا, اس لیے یہ کہنا کہ انیشیٹو اچھا نہیں تھا, نہیں بہت اچھا انیشیٹو ہے. وہ اس لیے کہ افغانستان کو ضرورت ہے اس وقت دو چیزوں کی بڑی, ایک تو ہیومینیٹیرین ایڈ کی, جو کہ دونوں ان کائنڈ اور ان کیش دونوں کی ضرورت ہے. دوسری جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے ان سب سے زیادہ, وہ ان کی ریکگنیشن یا ان کی پارشل ریکگنیشن, اور ساتھ ساتھ ان کی جو اکنامک سینکشنز لگی ہوئی ہیں ان کے اوپر, امریکن نے بند کیا ہوا ہے ان کا ٹرانزیکشن بند کی ہوئی ہیں. اس پوائنٹ آف ویو سے اگر اس کانفرنس کو میں دیکھوں تو ٹھیک ہے, پلیجز تو بہت ہو گئے, 1 ارب سعودیہ نے کر دیا, بہت سارے اور لوگ بھی ساتھ کر لیں گے, ایک ہی فنڈ بھی بن رہا ہے جو کہ اسلامک ڈیولپمنٹ بینک میں کے تھرو آیا کرے گا, وہ ٹرسٹ ایک بنا ہے. ایگریڈ, آل سیڈ اینڈ ڈن. سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ یہ فنڈ تو آ جائے گا, افغان حکومت اس وقت, جس کو ہم طالبان کے نام سے بھی جانتے ہیں اور ویسے افغان حکومت, اس وقت افغان حکومت کی اسٹیبلٹی بھی ہیومینیٹیرین اسسٹنس کے ساتھ ساتھ بہت امپورٹنٹ ہے. ہیومینیٹیرین اسسٹنس آپ کب تک چلائیں گے؟ 5 مہینے 6 مہینے چلا لیں گے. حکومتیں امداد پہ نہیں چلا کرتی, ایک یہ چیز ضروری ہے. تو OIC کی طرف سے کوئی اتنا اسٹرانگ میسج نہیں گیا دنیا کو, خاص طور پہ امریکہ جیسے ملک جس نے سینکشنز لگائی ہوئی ہیں, کہ اس کے اوپر کچھ پریشر پڑ پاتا؟ یہی پوائنٹ ہے آصف سب سے امپورٹنٹ, کہ کیا OIC اتنا پریشر ایگزرٹ کر پائے گا امریکہ کے اوپر کہ وہ اکنامک سینکشنز سے ان کو نکال سکے افغانستان کو, یا ان کو اکنامک پرماننٹ ریزولوشن تو یہی ہے. ویری ٹرو. جی ہاں, دیکھیں ریزالو چاہیے نا. ٹھیک ہے, ریزالو تو یہی ہے. ابھی تک دیکھیں کل جو ان کے سینیٹرز نے, کوئی مخالف 25-26 ہیں یا 38 سینیٹرز نے ایک قسم کی بات کی ہے کہ جی بالکل سینکشنز کو لفٹ کر دینا چاہیے. اگر اس پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں تو آئی ڈونٹ نو پریشر کتنا ایگزرٹ ہوگا, وہ ہمیں آنے والے دن بتا سکیں گے کہ کیا واقعی ہی امریکہ افغانستان کو اکنامک ایکٹیویٹی کرنے دیتا ہے. اگر نہ کرنے دی, میں اس پوائنٹ آف ویو سے دیکھ رہا ہوں کہ اگر نہ کرنے دی تو پھر تو ٹوٹل اکنامک کولیپس ہے نا, پھر تو اکنامک کولیپس ہے, اور ان کا گورنمنٹل کولیپس ہے, ان کا ایڈمنسٹریٹو کولیپس ہے, اور یہ ساری چیزیں لیڈ کریں گی افغانستان میں انسیکیورٹی کی طرف. ہیومن انسیکیورٹی اپنی جگہ پر, لیکن جو آپ کے نان اسٹیٹ ایکٹرز ہیں وہ وہاں پر, جس میں آپ TTP کو بھی شامل کر سکتے ہیں, ان کے لیے نہیں ہے, وہ ہمارے لیے نان اسٹیٹ ایکٹر ہے. تو یہ سارے کے سارے دوبارہ ایکٹیویٹ ہوں گے, مور پاورفل طریقے سے ایکٹیویٹ ہوں گے, اور پھر جو ہمارا خطہ ہے اس میں امن خراب ہونے کے چانسز بہت بڑھ جائیں گے. اس لیے امریکہ کا اکنامک پوائنٹ آف ویو سے سینکشن کا ختم کرنا بہت ضروری ہے. ٹھیک ہے, ٹھیک, اس کی طرف میں واپس آؤں گا. میں بریگیڈیئر حارث نواز صاحب کی طرف سوال, بریگیڈیئر صاحب 2 سوال ہیں آپ سے, بہت امپورٹنٹ سوال ہیں. نمبر 1, کیا وہ ممالک جنہوں نے شرکت نہیں کی, اس میں بہت بڑے بڑے نام, ایران بھی ہیں اس میں, بنگلہ دیش بھی, اور بھی بہت سارے اسلامک ممالک جنہوں نے شرکت نہیں کی, کیا اگر وہ ایک تو وجہ بتائیے گا, کیا وجہ ہو سکتی ہے ان کی شرکت نہ کرنے کی افغانستان جیسے میٹر پہ؟ یا تو پاکستان سے کسی کو مسئلہ تھا, ہو سکتا ہے کسی ملک کو, یا افغانستان سے تھا, یا کوئی اور وجوہات ہو سکتی ہیں, وہ آپ بہتر جانتے ہیں. نمبر 1. نمبر 2, وزراء خارجہ کے بجائے اگر سربراہان مملکت جوائن کرتے, ان کے تمام لیڈرز جوائن کرتے, تو کیا افغانستان کے حق میں یہ زیادہ بہتر نہیں ہوتا؟ یہ اچھا میسج جا سکتا تھا. پلیز سر اس کو دیکھیں. دیکھیں ایک تو ایران کی 2-3 آبزرویشن, دیکھیں ایران بیکاز آف سعودی عرب میں بھی دیٹس وے دے ڈنٹ کم. اس کے بعد انڈیا نے, اگر آپ دیکھیں تو 5 سینٹریشن ممالک کی اسی دن وہاں پر اس نے کانفرنس کی ہوئی تھی, جس میں ازبکستان کے علاوہ سارے وہاں پر گئے ہوئے تھے. بیکاز پرابلم یہ ہے کہ دیکھیں پاکستان جو ہے وہ ایک سدرن بلاک کو, پشتونز کو ہم سپورٹ کرتے ہیں, ساتھ چائنیز ہیں, اور یہ ناردرن جو یہ سینٹرل ایشین کنٹریز ہیں, یہ زیادہ نارتھ سپورٹ کرتے ہیں شروع سے. اگر ہمیں آپ کو ہسٹری دیکھیں تو
تو اسی طرح ہوتا ہے اور مے بی دیٹ از دا ریزن. بٹ ساتھ اس کی امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ فورن منسٹری کانفرنس کی یہ پلان ہی فورن منسٹری کانفرنس تھی اور دس از آلسو ویری گڈ فورم جہاں پر کافی چیزیں ڈسکس کی گئی ہیں. اور اگر ظاہر ہے کہ اگر سارے صاحب برہان آتے تو obviously اس کی امپورٹنس بہت زیادہ ہوتی تھی بیکاز they were all decision makers. Foreign minister will have go back to their respective countries, وہاں وہ اپنی حکومت کو بتائیں گے and then donation whatever they start coming. تو یہ ایک تو ہے. سیکنڈ دیکھیں امپورٹنٹ بات یہ ہے it is entirely unfair with Americans, NATO and European Union جو کہ ان کے ڈیزاسٹر کے ذمہ دار ہیں اور پھر آپ بلیک میلنگ کر رہے ہیں. سب سے پہلے آپ کا کام یہ ہے کہ میک دا افغان گورنمنٹ مور اسٹیبل, اکنامیکل وائبل. آپ ان کو اتنی دیں کہ وہ اسٹیبل ہوں گے تو پھر عوام کا اعتماد بھی ان پر آ جائے گا, پھر وہ خواتین کو حقوق بھی دے دیں گے, وہ پولیٹیکل انکلوسیو گورنمنٹ بھی بنا لیں گے. ساتھ ہی ساتھ جب اسٹیبل ہوں گے تو پھر وہ القاعدہ کو بھی, داعش کو بھی اور ایسٹ پاکستان جو موومنٹس ہیں ان کو اور جتنی دہشت تنظیمیں انکلوڈنگ ٹی ٹی پی کو وہ کنٹرول کر لیں گے. جب وہ خود اکنامیکل وائبل نہیں ہے, وہ اسٹیبل نہیں ہے, تو کیسے کریں گے؟ آئی تھاٹ کہ اسلامک یہ جو او ای سی میں تھی یہ کہتے کہ دا امریکن ہو آر آل ریسپانسبل, تو خیر نہیں ایکسیپٹ کہہ سکتے آپ ان کو, دی امیڈیٹ دے نیڈ اکنامک اسسٹنس ٹو میک دا گورنمنٹ اسٹیبل, دین وی ایکسپیکٹ ود ان 6 months ٹو گورنمنٹ ٹو ڈو فالوئنگ تھنگ 1 2 3 4 وٹ ایور یو تھے. بٹ آپ ان کو بھی فورس سے کر رہے ہیں, بلیک میل کر کے. وہ بڑی غیور قوم ہے, انہوں نے 40 سال انہوں نے شہادتیں دی ہیں, اپنے ملک کو غیر ملک سے آزاد کرایا ہے. تو اس اسٹیج کے اوپر آپ ان کو یہ کہیں گے, دے امریکن یہ چاہتے ہیں کہ وہاں پر اپنی مرضی کے وہ کچھ ایلیمنٹ ناردرن لائنس کے اور باقی سیکٹر لیے ہیں دوبارہ تاکہ یہ ان پہ پریویل کریں گورنمنٹ کے اوپر, گورنمنٹ ان کا ہولڈ ہو جائے. امریکہ افغانستان سے کبھی بھی خوشی سے نہیں گیا, وی آل نو اٹ, اینڈ دے وانٹ دیئر پریزنس. یو تھنک کہ وہ افغانستان کو چائنا کے لیے, رشیا کے لیے اور پاکستان کے لیے فری چھوڑ دیں گے؟ نو, دے ول کیپ اینڈ دے ہیو لیفٹ پیلٹ, دیر آر پیلٹ. اس لیے یہ چیزیں ضروری تھی کہ اسلامک کانفرنس یہ ڈسکس کی جاتی کہ امیڈیٹلی یہ ملکوں کو فوراً ایک ٹرسٹ فنڈ کم کر کے اس میں امریکہ شوڈ آلسو چپ ان اور گورنمنٹ کو اسٹیبل کریں. جو کمزور مر رہے ہیں وہ آپ کے لیے کیا باقی کام کریں, کیا عورتوں کا حقوق لے کر آئیں گے؟ پھر ان کو ان کے پاس ہے ہی نہیں, کھانے کو نہیں. تو یہ آئی تھنک دس واز لیکنگ. ٹھیک ہو گیا سر, ٹھیک ہو گیا. ظفر ہلالی صاحب, سر آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ امریکہ پہ پریشر ڈالنے کے لیے یہ جو ابھی وزراء خارجہ جمع ہوئے, کچھ ممالک کے لوگ آ گئے, 26-27 ممالک کے, یہ کافی تھا یا مزید امریکہ پہ پریشر ڈالنے کے لیے تاکہ حقیقی سولوشن مل سکے افغانستان کی پرابلم کا؟ اور کیا کیا جا سکتا ہے سر, ہم پاکستان اور کیا کر سکتا ہے سر؟ دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ امریکہ کے پریشر کون ڈالے گا؟ کیا آپ کے خیال میں یہ جو لوگ آئے ہیں یہ امریکہ پہ پریشر ڈال سکتے ہیں؟ امریکہ ان کو پریشر پہ ڈالا ہوا ہے. پہلے تو ایک بات آپ نے ذکر کیا کہ 55 نہیں یار چھوڑو کیا ہوتا ہے یہ امریکہ کے کہنے پہ یہ اکٹھے ہوئے ہیں. انہوں نے کیوں نہیں ڈیمانڈ کیا سینکشنز لفٹ کرو, کیوں نہیں ڈیمانڈ کیا کہ فروزن اکاؤنٹ اعلامیہ میں ہونا چاہیے تھا, وہ واپس کرو, اعلامیہ میں ہونا چاہیے تھا. جی بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. تو کیوں نہیں ہوا؟ یہ تو دو بڑے نیگیٹیوز ہیں اس کانفرنس کے کہ یہ دو چیزیں جو ہونا تھا وہ نہیں ہوا. دیکھیے امریکہ اور کیوں آپ کے خیال میں کوئی ایپیٹائٹ ہی نہیں ہے ریکگنیشن کے لیے آف دا طالبان ریجیم؟ اس لیے نہیں ہے کہ امریکہ دباؤ رکھا ہوا ہے. وہ کہہ رہے ہیں جب تک یہ وہ نہیں کریں گے جو انہوں نے ہمارے ساتھ عمل کیا ہے اس وقت تک ہم ان کو پورے ریکگنیشن نہیں دیں گے اور پیسے بھی ان کے ریلیز نہیں. کیا اب امریکہ کیا چاہتا ہے سر ان سے؟ ہم لوگوں کو پتا ہونا چاہیے. جی امریکہ کیا چاہتا ہے؟ یہ نئی حکومت طالبان سے کیا چاہتا ہے آپ کے خیال میں؟ امریکہ اب کیا ان سے ڈیمانڈ کرنا چاہ رہا ہے کہ وہ کیا کریں؟ وہ تابع ہو جائیں, ان کے سر جھکا لیں ان کے آگے, تب وہ سیکشنز ہٹائے گا؟ امریکہ کی کیا ایک ہوگا نا ان کا بھی کہ بھئی یہ وجوہات ہے جس کی بنا پہ ہٹیں گی. امریکہ چاہتا ہے کہ پہلے تو وہ ویمنز رائٹس, وہ چاہتا ہے کہ وہ گورنمنٹ ایسی ہو کہ یونائٹڈ مانے کہ دوسرے لوگ جو ہیں جو پرو امریکن گروپس ہیں ملک کے اندر جن کو کوئی ریپرزنٹیشن نہیں ملا ہے, امریکہ چاہتا ہے کہ ان کو بھی ریپرزنٹیشن ملے, ہے کہ نہیں؟ تو یہ چیزیں
وہ کہتے ہیں اگر یونٹی گورنمنٹ ہو تو بہتر ہوگا، یہ نہیں کہ صرف آپ طالبان ہی طالبان رہیں، ان کا اپنا مقصد ہے، تو یہ وہ طالبان اگری نہیں کریں گے اور نہیں کر رہے ہیں، اور اس لیے ان کو اب تکلیف اٹھانا پڑے گا، مگر وہ ڈٹے ہوئے ہیں، وہ کہتے ہیں ہم نہیں کارزائی کو نہیں انکلوڈ کریں گے، غنی کے جو نمائندے ہیں ان کو نہیں انکلوڈ کریں گے، تو ایسا چل رہا ہے معاملہ۔ دوسرے طرف سے تو آپ کو پتہ ہے ادھر تو وہ اتمر اس نے تو سیدھا کال کیا ہے، وہ تو ایک پورا ایک گورنمنٹ بنا، گورنمنٹ نہیں، وہ ایک اپوزیشن دشمن کا ایک لائن لگ رہا ہے ادھر ان کے خلاف، جو ایک دن وہ سوچتے ہیں امریکن سے ہتھیار لے کے لڑیں گے ان کے خلاف۔ ویری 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 ٹرو ویری ٹرو۔ بریگیڈیئر صاحب، بریگیڈیئر اسحاق صاحب، سر ریکگنیشن کب، تھوڑا بتائیں آپ کو کیا لگ رہا ہے ریکگنیشن کب ہوگی، کن مراحل کو طے کرنا پڑے گا افغانستان کو، کیا پاکستان اس میں کوئی رول پلے کر سکتا ہے یا بیک ڈور کچھ روابط چل رہے ہیں، آپ کو کیا لگ رہا ہے افغانستان کی ریکگنیشن کا مسئلہ کب حل ہوگا؟ یہی سب سے بڑا جو ہلالی صاحب بھی بات کر رہے تھے نا کہ پریشر کیسے، پریشر یہ ایگزرٹ کرنے کے لیے، پریشر ایگزرٹ کرنے کا ایک ہی طریقہ رہ گیا ہے ابھی جو میرے خیال میں، کہ یہ جو ممالک ہیں جو چانسز کم ہیں، بڑے خیر او آئی سی، ویسے ہی او آئی سی ہے، انگریزی والی کہتے ہیں او آئی سی، تو لیکن ہاں بٹ ڈیفینیٹلی یہ 57 ممالک ہیں اور ایک پریشر گروپ کریٹ ہو سکتا ہے، کیا جا سکتا ہے، لیکن اگر نیت ہو، ول ہو، ریکگنیشن اگر ان میں سے کچھ ممالک ایک بلاک انڈیویجول کے طور پر نہیں، کوئی بھی ایک ملک سامنے نہیں آئے گا، سب امریکہ کے کچھ ڈکلیئرڈ غلام ہیں، کچھ انڈکلیئرڈ غلام ہیں، ٹھیک ہے، یہ حقیقت ہے، اس کو مانے یا نہ مانے، یہ حقیقت ہے، لیکن اگر ہم چاہتے ہیں کہ افغانستان میں ایک اسی حکومت کو جو چلنی چاہیے چلتی رہے، تو پھر ایک بلاک، چاہے وہ رشیا ہیڈ کرے، چاہے وہ چائنا ہیڈ کرے، چاہے اسلامی ممالک میں کوئی ہیڈ کرے، لیکن ایک چھوٹا سا ایک بلاک، 5 ملک 7 ملک 10 ملک مل کر ایک ریکگنیشن دیں افغانستان کو، افغانستان کو نہیں، اس حکومت کو، اگر یہ ہوتا ہے تو پریشر ایگزرٹ ہوگا، ٹھیک ہے، گلوبلی، ایک چیز۔ دوسری بات جو آپ نے کی کہ یہ کیا دیکھ رہا ہوں میں، دیکھیں میں تو حقیقتاً سچی بات بولوں، امریکن آبجیکٹو یہاں پر امن نہیں ہے، نہ امریکن آبجیکٹو میں طالبان کہیں ایگزسٹ کرتے ہیں، امریکن ڈیزائن میں طالبان کہیں ایگزسٹ نہیں کرتا، وہ مجبوراً، جس کو کہتے ہیں نا رسی توڑا کر بھاگا ہے، بندھا ہوا تھا، رسی توڑا کر بھاگا ہے امریکہ سے، اور اس کے بھاگنے کے بعد جو یہاں سچویشن ہے وہ کسی اور کو بھی نہیں آنے دے گا، بالکل، نہ رشیا کو اپنا انفلوئنس ایگزرٹ کرنے دے رہا ہے، نہ چائنیز ویسے بھی تھوڑے سلو ہوتے ہیں اس قسم کے کاموں میں، وہ بڑی میتھوڈیکل اور بڑے سلو چلنے والی قوم اور حکومتیں ہیں، تو یہ ساری چیزیں دیکھتے ہوئے اگر میں سیف دیکھوں تو مجھے نظر نہیں آ رہا، قریب میں آپ کو نظر نہیں آ رہا کہ ریکگنیشن کی طرف بھی کوئی پروسیس بڑھے گا، ہاں امیڈیٹ فیوچر میں نظر نہیں آ رہا۔ ٹھیک ہو گیا، چلیں سر ایک بریک کی طرف جانا ہے، واپس آنے کے بعد گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں، اسلامک پہلو بھی اس کا دیکھتے ہیں اور تھوڑا اکنامیکل پہلو بھی دیکھتے ہیں، او آئی سی سے کیا فائدہ پہنچا ہوگا، اسلام کے حوالے سے بھی، آف کورس اسلاموفوبیا کو کیا کوئی کچھ بہتری آئے گی اس میں، اس طرح جب تمام ممالک سر جوڑ کر ساتھ بیٹھے ہیں، اور اکنامیکلی کیا صورتحال اس وقت ہے، اس پہ بات کریں گے، ایک چھوٹا سا بریک ہے، واپس آنے کے بعد یہیں سے آغاز کریں گے، کہیں مت جائیے گا، دیکھتے رہیے اسٹار نیوز پاکستان۔ جی ناظرین، ویلکم بیک، لوٹ کر واپس آ چکا ہوں اور اب بات کریں گے او آئی سی کے حوالے سے ہی تو بات کر رہے ہیں، خیر لیکن اس میں ذرا اسلامک پہلو کو ذرا شامل کرتے ہیں۔ او آئی سی، جس طرح بریگیڈیئر اسحاق صاحب کہہ رہے تھے، او آئی سی اب انگلش والا او آئی سی ہوتا رہ گیا ہے کچھ اس طرح سلسلہ، لیکن بیسیکلی جو مقصد ہے آرگنائزیشن آف اسلامک کنٹریز، تمام اسلامی ممالک کی ایک ایسی جگہ ہو جہاں سب مل بیٹھیں، اسلامی ممالک کے لیے آواز اٹھائیں، ان کے جو مسائل ہیں وہ حل کریں اور آپس میں ایک بھائی چارے کی فضا قائم ہو تمام اسلامی آف کورس ممالک میں مذہب کی بنیاد پہ۔ اچھا، اب یہ مقصد تھا جب یہ بنائی گئی تھی آج سے کچھ سالوں پہلے، جب اس طرح کی کانفرنسز ہوا بھی کرتی تھی، کچھ بات ہوتی تھی، لیکن ایک عرصہ دراز گزر گیا، کچھ خاص کچھ 30-40 سالوں سے تو کچھ ہوتا ہوا نظر نہیں آیا، اس سے پہلے پھر بھی ایک اثر رکھتی تھی او آئی سی۔ اب بات یہ کرنی ہے، مجھے وجی بھائی نے جوائن کیا، وجی بھائی السلام علیکم۔
वजी भाई आपको मेरी आवाज आ रही है ताकि मैं सवाल आप अच्छा वजी भाई ठीक है वजी भाई आपसे मेरा सवाल होगा, जरा मैं इस्लामी पहलू शामिल करूं फिर मौजूद मेहमानों से भी इस पर बात करूंगा। वजी भाई हम आपको याद होगा जब सऊदी अरब के मौजू पे बात कर रहे थे, आपने ज्वाइन किया था, मुफ्ती जुबैर साहब भी थे, तो उसमें हमने बात की थी तो कहा था कि सऊदी अरब का इम्पैक्ट जो है वो तमाम ममालिक पे पड़ता है, हम फॉलो करते हैं सऊदी अरेबिया को, सऊदी अरेबिया को तमाम ममालिक में एक रिस्पेक्ट हासिल है, अब वो किसी हरम के हवाले से ओवरऑल लेकिन एक रिस्पेक्ट हासिल है। इसी तरह उस वक्त ओआईसी की बात हुई थी कि ओआईसी असल वो जगह होनी चाहिए जहां पे तमाम ममालिक एक दूसरे को रिस्पेक्ट करें और ओआईसी की तरफ देखें। ओआईसी शुड बी द सेंटर ऑफ ऑल इस्लामिक कंट्रीज। ओआईसी हुआ, पाकिस्तान में हुआ, इस्लामाबाद में हुआ, तमाम वज़ीर खारजा जमा हुए, अफगानिस्तान गो के मेन मुद्दा था, लेकिन ओआईसी काफी अरसे बाद नजर आया, बैठ के उन्होंने बात की हमारे दिल पाकिस्तान में। आपको क्या लग रहा है कि क्या ये अच्छा स्टेप है टुवर्ड्स काउंटरिंग ऑफ इस्लामोफोबिया जो सबसे बड़ा इशू है इस्लाम का, या फिर आपको लग रहा है कि तमाम जब ममालिक साथ बैठे होंगे तो कुछ ऐसी बातें भी हुई होंगी जिससे इस्लाम को भी फायदा पहुंचेगा, मजहबी लेवल पे भी हम स्ट्रांग हो पाएंगे? आप कैसे देखते हैं इसको इस्लामिक पहलू में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए आसिफ भाई, मुस्लिम रिप्रेजेंटेशन तो होनी चाहिए और मुस्लिम के जो ममालिक के जो लीडर्स हैं उनको एक काउंसिल वैसे भी बनानी चाहिए और ओआईसी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है, नो डाउट अबाउट इट। लेकिन देखिए अगर मुसलमान अपने आप को ऐसी पोजीशन में नहीं लेके आएंगे जहाँ पे वो इकोनॉमिकली, स्ट्रेटेजिकली और रिसोर्सेज वाइज वो स्ट्रांग होंगे और अपनी एक जगह बनाएंगे, तो ऑफ कोर्स उनकी हैसियत इस तरह से हो जाएगी, इस तरह से एक यूनिवर्सिटी में स्टूडेंट काउंसिल बना दी जाती है, लेकिन स्टूडेंट काउंसिल शायद शोर मचाने के लिए तो जरूर होता है, अथॉरिटी नहीं होती, भड़ास निकालने के लिए तो जरूर होता है, लेकिन उनकी जो बात है वो वही सुनी जाती है जो एडमिन बेसिकली अपनी मर्जी के मुताबिक ने खास तौर पे वाज़ेह तौर पे बता दिया कि मुसलमान आखिरी वक्त में समंदर की झाग के मानिंद होंगे, लेकिन उनकी कोई भी हैबत जो है, उनका कोई भी खौफ जो है वो दुश्मन ऊपर या किसी गैर मुस्लिमों के लिए बढ़ेगा, बिकॉज़ दो वजह से। एक तो ये कि उनके दिल में मौत का डर और दुनिया की, ठीक है, मौत का डर, दुनिया की मोहब्बत, ठीक है, ये सबसे पहले रिप्रेजेंटेशन है, वरना एक बना दिया जाता है कि दुनिया को दिखाने के लिए कि मुसलमानों की तरफ से एक रिप्रेजेंटेशन है, लेकिन कोई कॉन्क्रीट स्टेप्स नहीं लिए जाते। हमें अपनी एक पोजीशन बनानी है। देखिए चाइना के बारे में जितनी बात भी कर लें, जितना इख्तलाफ लोग कर लें, जितना तो उन्होंने अपने आप को इकोनॉमिकली एक पोजीशन पे लेकर वो डिमांड रख सकते हैं कि लोग नहीं भी चाहें तो उनकी पोजीशन को कबूल किया जाएगा। आप मुसलमानों को अपनी ये बात पे गौर फिक्र करनी चाहिए कि देखिए आप मनवाने के लिए क्या बुझाई है, कि अभी भी आप क्या डिक्टेट होते हो, क्या आपने अपने आप को उन कर्जों से दूर कर दिया, क्या आपने आपको अपने एजुकेशन सेक्टर में इस लिहाज से किया कि आपने ऐसे लोग, सिंसियर लोग अपने मुल्क के लिए, अपनी मुसलमान कौम के लिए लेके जो आपकी तरफ से रिप्रेजेंटेशन करे, अदरवाइज वो एक पपेट का रोल अदा करते हैं और जो सिंसियर होता है वो ऑफ कोर्स कुछ कर नहीं पाता, एंड इवेंचुअली फिर जो देखते हैं कि वो उनके के अगेंस्ट जा रहे हैं तो ऑफ कोर्स वो उनको हटा दिया जाता है, बिकॉज़ ऑफ कोर्स एट द एंड ऑफ द डे वो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट हो जाता है। तो हमें ये एक अच्छी बात है, मुसलमानों की रिप्रेजेंटेशन होनी चाहिए, बट एट द एंड ऑफ द डे वो कितना कॉन्क्रीट रोल प्ले करता है ये आप और मैं बेहतर तरीके से जानते हैं कि टाइम के साथ ही सर जफर हिलाली साहब भी फरमा रहे थे, जफर हिलाली साहब, जफर हिलाली साहब कह रहे थे कि ये तो इजाजत लेकर आए, जो लोग आए हैं वो भी अमेरिका से इजाजत लेकर आए होंगे इस कॉन्फ्रेंस में, ये तो सूरत हाल है। जी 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 बिल्कुल बिल्कुल सही बात है आसिफ भाई, मैं ये बात बोल रहा हूँ कि वही स्टूडेंट काउंसिल जो एडमिन हेड होते हैं उनसे तौर पे बनाता है और बोलता है मैं रिप्रेजेंटेशन करूंगा, लेकिन एडमिन की मर्जी के हिसाब से काम हो रहे होते हैं और वही की जाती है जो डिक्टेट होता है। तो बात ये होती है कि सिंसियरिटी, इखलास के साथ मुसलमानों की खैर और भलाई चाहने वाले लोग हों और अपनी पैर पे खड़े होने वाले हो। इस्राइल के बारे में बड़ी बात करते हैं, लेकिन इस्राइल ने आपको इस है कि आपके अगेंस्ट मजबूर हो उनके साथ हाथ मिलाने में, कि मार्केट में ऐसी पोजीशन बनाई है इकोनॉमिकली और कम होने के बावजूद अपना इतना बड़ा शेयर कंट्रोल किया है, जो कि जाहिर सी बात है हमारी तारीख जो निजाम का हिस्सा है कि अपना आप मजबूत किया है। अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों को मजबूत किया, ह्यूमन रिसोर्स के हिसाब से उनको माली हिसाब से भी ग्रो करने के लिए कहा, ताकि वो हमें इकोनॉमिकली माली तौर पे ग्रो पे आ जाए कि सामने वालों की बात को कबूल करें। वेरी ट्रू। आपको लग रहा है ओआईसीज में हेल्प कर सकता है, इकोनॉमिकली में स्ट्रांग होना चाहिए। जफर हिलाली साहब, सर आपसे इस पे पॉइंट ऑफ व्यू लेना चाहूंगा।
कैसे देखते हैं आप मजहबी सतह पर जरा बात कीजिएगा, क्या इस तरह की कॉन्फ्रेंसेस से मजहब को फौकियत मिलेगी, इस्लामोफोबिया को हम काउंटर कर सकेंगे, दुनिया में इस्लाम की अच्छी शनाख्त करवा सकेंगे? शनाख्त तो इस्लाम की है, लेकिन अच्छी शनाख्त जिसे हम कहते हैं, जो इस्लामोफोबिया से बाहर निकल कर एक इस्लाम अमन का मजहब है, ये दुनिया को जो हमने बताना है, क्या इस तरह की OIC जब हुआ करेगी तो उससे फौकियत मिलेगी सर? बस देखिए, दुआ है कि मिले, मगर आप जानते हैं कि बिटवीन ये इस्लामी मुल्कों में उनके दरमियान कितने ये हैं क्वारल्स हैं और कितने डिस्प्यूट्स हैं। अब आप ईरान और सऊदी अरेबिया का सबसे बड़ा देखा हुआ है। जब तक ये बड़ा मसला है, आप मुझे बताएं क्या इत्तेफाक हो सकता है। और ये इस्तेमाल होते हैं लोग अफगानिस्तान में आज इस लिए कि वो बेचारे हजारा जो हैं उनके साथ जो रवैयात होता है, वो तालिबान के एलाइज उनको मार रहे हैं और कहते हैं वो काफिर है। मैं नहीं समझता कि इस्लाम पे इतना इम्पैक्ट इस पे होगा। पैन इस्लाम इतना नहीं होगा, मगर चलिए कुछ तो है, एक ग्रुपिंग है जो उसको इस्तेमाल करें मुसलमानों के लिए, और अगर ये कर पाए तो अच्छी बात होगी। मैं नहीं समझता इम्पैक्ट बहुत पावरफुल। आप नहीं समझते कि इम्पैक्ट होगा? ठीक है, जफर इलाही साहब बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। हमेशा बड़ा अच्छा लगता है जफर साहब की बात सुन के, बड़ा टू द पॉइंट बात करते हैं। ब्रिगेडियर हारिस नवाज साहब, सर इजराइल, आपसे बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है ये। इजराइल बहुत एक्टिव हो रहा है, UAE के साथ उसके ताल्लुकात अच्छे हैं, सऊदी अरब के साथ उसके ताल्लुकात ऑलरेडी अच्छे हैं, ईरान के खिलाफ भी शायद वो उनकी मदद ले ले। अब उसको पता है कि ईरान से मेरे भी ताल्लुकात अच्छे नहीं हैं, इनके जो बरादर मुल्क होने चाहिए गो के UAE और सऊदी अरेबिया, उनके ताल्लुकात भी अच्छे नहीं हैं खासतौर पर ईरान के साथ, तो वो उनके साथ मिलकर शायद कल को ईरान के सामने भी खड़ा हो जाए, और UAE हो सकता है उसको सपोर्ट भी कर रहा हो, सऊदी अरेबिया। सर कैसे देख रहे हैं ये जो बिजलती एक सूरत हाल है, बिगड़ रही है, बदल रही है, इसको आप कैसे देखते हैं सर? और OIC उसमें क्या रोल प्ले कर सकता है? देखें आसिफ, बात ये है, वी मस्ट अंडरस्टैंड जी प्लीज व्हाई ये ईरान का और सऊदी अरब का मिडिल ईस्ट का डिवाइड किया गया। देयर अ पर्पस, राइट सर। पर्पस ये है कि वो दे वांट के ईरान का हवा क्रिएट किया हुआ उन्होंने कि ईरान इज गोइंग टू अटैक UAE और सऊदी अरब और सो एंड सो कंट्रीज। दैट इज वे उनकी वॉर मशीनरी बिक रही है। अगर आज ईरान का हवा खत्म हो जाए तो यू थिंक कि यूनाइटेड स्टेट जिन्होंने कोई $60 बिलियन का वेपन एमुनिशन लिया है, UAE ने कोई 30-35 बिलियन का वेपन एमुनिशन लिया, बाकी मिडिल ईस्ट कंट्री लेता है, वो क्यों लेंगे व्हेन दे डोंट हैव अ थ्रेट? सो ये बात ईरान को कभी भी खत्म नहीं करेंगे, ना उस पर अटैक करेंगे। ईरान को अगर वो जीरो कर देते हैं तो यू थिंक सऊदी अरब, UAE, बहरीन, सो मुल्क इनके खिलाफ अपना असला खरीदेंगे अपने को प्रोटेक्ट करने के लिए। एक तो ये बात है, वी मस्ट अंडरस्टैंड दैट इज द डिवाइड इन OIC। OIC का सबसे बड़ी रिस्पांसिबिलिटी कि इस्लामोफोबिया को क्लियर पॉइंट ऑफ व्यू करते, इस्लाम कितना पीसफुल रिलीजन है, हमारे रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क्या टीचिंग है, उनको वो क्या इंसानियत की बात करते थे, क्या उनके जो उनके तालीमात थी वो क्या थी। एक लफ्ज अभी OIC ने बोला बिकॉज दे आर टोटली रिमोटली कंट्रोल्ड बाय USA। और ये अब आपके सामने जो सऊदी अरब ट्रांसफॉर्म हो रहा है, नई मॉडर्न, तो इसलिए ये हमें नहीं करना चाहिए। बट आई एक्सपेक्टेड एक स्ट्रॉन्ग रेजोल्यूशन OIC में होना चाहिए था फॉर यूनाइटेड नेशंस कि जी यूनाइटेड नेशंस इमीडिएटली लिफ्ट सैंक्शंस ऑन अफगान पीपल, क्योंकि वो इतनी सफरिंग कर रहे हैं, विंटर इज कमिंग, उसके बाद जो भूख का बुरा हाल हो रहा है वो देखा जाए, तो इमीडिएटली उसको सैंक्शन लगाते। ये भी बात नहीं की गई, ये भी बिल्कुल नहीं उसके बाद फिर आपने प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान इस्लामोफोबिया की बात की, किसी और मुल्क ने बात की? किसी ने बात नहीं। फिर उसके बाद पाकिस्तान ने बिल्कुल बात की, पैलेस्टाइन की भी बात की, ठीक है, लेकिन यहाँ पर किसी ने अफगानिस्तान की बात की, लेकिन किसी ने कश्मीर की बात की, हालांकि कश्मीर इसके अंदर शामिल नहीं था। लेकिन अब मेरे ख्याल में इन एनवायरनमेंट को देखते हुए अफगान गवर्नमेंट को चाहिए टू शो सम फ्लेक्सिबिलिटी। आई एम श्योर कि पाकिस्तान जो चाइना जरूर वो कह रहा होगा, आप एटलीस्ट फेस सेविंग के लिए ही कोई ऐसी थोड़ी सी पॉलिटिकल इंक्लूसिव गवर्नमेंट बना लें जो फेस से लेजिटिमेसी आपको दे और यू कैन स्टार्ट गेटिंग मनी। तो आई थिंक ये चीजें हैं जो भी जरूरत है, ये बताना चाहिए ताकि अफगान भी अब थोड़ा कहीं लाइट दिखाएंगे तो फिर उनकी बात बने। ठीक हो गया, ठीक हो गया। मैं खुरम शहजाद साहब ने भी ज्वाइन किया। खुरम साहब अस्सलाम वालेकुम।
جی وعلیکم السلام خورم صاحب، آپ اکنامیکل اینالسٹ ہیں، میں آپ کی طرف بالکل آؤں گا. میں ایک پوائنٹ لے لوں، مذہب کے حوالے سے بات چل رہی ہے او آئی سی کے حوالے سے، آپ سے ذرا میں اکنامیکلی اس کی جانوں گا صورتحال. بریگیڈیئر اسحاق صاحب، آپ کیا کہنا چاہیں گے اس پورے صورتحال کے اوپر، خاص طور پہ مذہب کے حوالے سے او آئی سی کو کیسے دیکھتے ہیں آپ اس پورے اجلاس کو؟ آصف، میں ویسے تو ان چیزوں کو اتنا غور سے نہیں دیکھتا. اچھا، آپ کی ذاتی رائے لے رہا ہوں، آپ ذاتی نوعیت، آپ کو لگ رہا ہے کہ فرق پڑے گا اس پہ اسلاموفوبیا کاؤنٹر جو ہے وہ ویسے تو لکھان کا شعر اچھا ہے کہ جدا ہو دین سیاست سے تو رہ جاتی ہے چنگیزی، لیکن گلوبلی ریلیجن کو کوئی بانڈنگ فیکٹر کے طور پر نہیں دیکھتے. چاہے ہم کرسچن کو کہیں ٹھیک ہے، وہ ریلیجن کے طور پر نہیں ایک دوسرے کو بائنڈ کرتے، یعنی سپورٹ نہیں کرتے. وہ اکنامیکلی ایک دوسرے کو دیکھتے ہیں اور اپنے انٹرسٹ کو سامنے رکھتے ہیں. مسلم کنٹریز بھی، ہم آپس میں کوئی بھی ریلیجن کی وجہ سے کوئی خاص بائنڈنگ ہماری نہیں ہے. ہمارے افغانستان کے ڈفرینسز ہیں، ہمارے ایران کے ڈفرینسز ہیں، ایران یو اے ای کے ڈفرینسز ہیں، ایران سعودیہ کے ڈفرینسز ہیں. تو ریلیجن بائنڈ نہیں کرتا، لیکن ہاں ریلیجن ہمیں ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھا ضرور کر سکتا ہے. اس پلیٹ فارم کو ہم نے وائبل طور پر ایز اکنامک ٹول نہیں یوز کیا بدقسمتی سے. اگر یہ تمام اسلامی ملک ایک دوسرے کو، جو کہ او اے سی میں 54 کے قریب ہیں، اگر یہ ایک دوسرے کو اکنامیکلی سپورٹ کرنا شروع کریں اور ایک دوسرے کی ڈپینڈنسی اور ایک دوسرے کی ہیلپ کرنا شروع کریں، تو آپ کا گلوب میں ایک بہت بڑا بلاک، جس طرح کا نیٹو کا بلاک ہے، اس طرح کا ایک بلاک کریٹ ہو سکتا ہے. بٹ یہ خوش فہمی ہے. مجھے کوئی ہوپ نہیں ہے. ٹھیک ہو گیا سر، میں آپ کی طرف واپس آتا ہوں، اکنامی پہ بات کریں گے. خرم شہزاد صاحب، سر بہت شکریہ آپ نے جوائن کیا. ذرا بات کیجیے گا او آئی سی کے حوالے سے، آپ اکنامیکلی ایسپیکٹ میں اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ واٹ ڈو یو تھنک کہ اکنامیکلی بینیفٹ ہوگا؟ اب بہت سارے وزراء خارجہ جمع ہوئے، وہاں پہ ڈیلیگیٹس تھے، کیا آپس میں تجارت پہ بھی بات ہوئی ہوگی؟ افغانستان تو چلے ایک مین مدعا تھا، لیکن اس طرح مذہب کی بنیاد پر کیا تجارت میں بڑھاوا آ سکتا ہے؟ کیا تجارت کو فوقیت مل سکتی ہے اس طرح کی او آئی سی کی کانفرنسز ہونے سے؟ جی دیکھیں، جہاں تک تجارت کی بات ہے تو بالکل کیوں نہیں ہو سکتا. یہ تو جو ہے یونٹی کی بات ہے، اور یہ اکنامک انٹرسٹ جو ہے وہ ملنے کی بات ہے. اگر اکنامک انٹرسٹ جو ہے آپس میں ملتے ہیں تو وہ ارسپیکٹو کہ ریلیجن ڈریون ہے یا نہیں ہے. لیکن ہمارا ریلیجن، کیا یہ کہنا کہ اسلام جو ہے وہ بیسکلی تو یونٹی کی بات کرتا ہے نا، اخوت کی بات کرتا ہے، یونٹی کی بات کرتا ہے، اور میوچل انٹرسٹ کی بات کرتا ہے. کیوں نہیں کرتا؟ مطلب ہم کیوں نہیں کر سکتے؟ سب کچھ ہو سکتا ہے. تو میرا خیال میں اکنامک جو وہ ہم جو بات کرتے ہیں نا، ایڈ نہیں، ہمیں ٹریڈ کرنی چاہیے. تو مسلم امہ کے پاس تو سارے ریسورسز ہیں، اللہ نے سب کچھ دیا ہوا ہے، اور ہر طرح کے ریسورسز ہیں، ہر طرح کی جو ہے وہ مال بدولت ہے، ہر چیز جو ہے ان کے پاس ہے. تو اس کو خالی کس طرح سے کنورٹ کرنا ہے ویلیو میں سب کے لیے، ایکوٹی میں کیسے کنورٹ کرنا ہے، تو یہ تو دیکھیں آپ کے اوپر ہے. اب اگر عرب ممالک کی طرف دیکھیں تو ان کے پاس ریسورسز تھی، انہوں نے اس کو جو ہے کنورٹ کیا اپنے ویژن کے ساتھ، ایک اکنامک ہب کے طور پہ، ویلیو کے طور پہ جو ہے وہ یہ کہہ لیں کہ سینٹر بنا دیا ہے عرب ممالک کو. خاص وہ تو ان کو چلے آئل ہی سب سے بڑا ان کا تو ریونیو جنریٹر ہے. نہیں، صرف آئل کی بات نہیں ہے، نہیں، یہ بڑا پرابلم ہے. ہم یہ سوچتے ہیں کہ جی وہ آئل ہے ان کے پاس، تو ایسا نہیں ہے. اس کے علاوہ اور کیا؟ دیکھیں ہمارے پاس، دیکھیں بات یہ ہوتی ہے کہ ریسورسز اللہ نے سارے ممالک کو کچھ نہ کچھ دیے ہیں. ٹھیک ہے، ایسا نہیں ہے کہ کوئی قدرتی طور پہ کہ جی اس کے پاس کچھ ہے ہی نہیں. آپ مجھے بتائیں سنگاپور کے پاس کیا ہے؟ ٹھیک ہے، جو اس نے ایک دنیا کا پاور ہب بنا دیا ہے. وہ اس کے پاس اس نے لوگ ڈیولپ کیے ہیں، اس نے اپنے ہیومن کیپٹل کو اتنا قابل کر دیا ہے کہ وہ دنیا میں ہیومن کیپٹل کی سروسز کو ایکسپورٹ کرتا ہے. اس کے پاس کوئی پروڈکٹ نہیں ہے بنانے کی. تو میرا پوائنٹ یہ ہے کہ یہ بیسکلی صرف ریسورسز نہیں ہوتی کہ آپ کے ریسورسز ہیں یا نہیں ہے. یہ ہمیشہ یہ ہوتا ہے کہ وہ لوگ کون سے ہیں جو ان کم ریسورسز کو بھی اتنا ویلیوبل بنا دیں. ہاں، اور اپنا کم ریسورسز کو بھی کس طرح سے وہ ویلیوبل بناتے ہیں اور کنورٹ کرتے ہیں اپنے لوگوں کی ویلفیئر کے لیے، سوسائٹی کے بینیفٹ کے لیے. تو بات یہ ہے آپ کا کوشچن کہ کیا یہ کنورٹ ہو سکتا ہے ٹریڈ میں، اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے. ڈیپینڈ کرتا ہے ہم کتنے جو ہے وہ ہماری جو ہے وہ ہارمونی کتنی ہے، ہم کتنے ایک دوسرے کے ساتھ کھڑے ہیں. میرے خیال میں تو مسلم ہو یا نان مسلم ہو، جہاں اکنامک انٹرسٹ آتے ہیں وہ تو آپ سب کے ساتھ کریں.
हाँ, जहाँ पे आपका रिलीजन जो है वो आपको कनेक्ट करता है, वहाँ तो होना ही चाहिए, वहाँ तो कोई सवाल ही नहीं है दूसरा। ठीक हो गया। अच्छा, अब ये बताएं कि अफगानिस्तान के हवाले से ऑलरेडी वहाँ की सूरत हाल बहुत खराब है, ये पूरी कॉन्फ्रेंस हुई, आपको क्या लग रहा है कि इकोनॉमिकली ये पूरी कॉन्फ्रेंसेज होने से कुछ बढ़ेगा रुझान अफगानिस्तान की तरफ दुनिया का, इमदाद का, या सैंक्शंस खत्म होने का? आप कैसे देखते हैं इसको इन एन इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू? मेरे ख्याल में तो जी देखिए बिल्कुल होगा, क्योंकि देखें अफगानिस्तान की जो लोकेशन है वो बड़ी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, जैसे पाकिस्तान की लोकेशन बड़ी स्ट्रेटेजिक है, अफगानिस्तान की भी लोकेशन उसकी तनाजुर में बड़ी जो है स्ट्रेटेजिक है, और वो आपको रास्ता देता है साउथ ईस्ट एशिया पे, साउथ एशिया पे, सेंट्रल एशिया है। तो बात ये है कि लोग तो है ना, जहाँ लोग होते हैं वहाँ इकोनॉमी होती है, जगह है, लोग हैं, रिसोर्सेज भी कुछ हद तक है उनके पास। ठीक है, तो बात ये है कि दूसरा जो एंगल है ना वो लॉ एंड ऑर्डर का है, कि अगर एक मुल्क जो है वो इकोनॉमिकली स्टेबल नहीं होगा तो नेचुरली उसके जो लोग होंगे वो फिर अपने जो मीन्स हैं जिसके जरिए से वो अपना जरिया मुआश बनाएंगे, वो फिर किसी और तरफ निकल जाता है, इंस्टेबिलिटी आती है, पूरा रीजन उससे खराब होता है। तो डेफिनेटली अगर कोई नहीं करेगा अफगानिस्तान की हेल्प तो नुकसान सबका होगा, अगर हेल्प करेंगे तो फायदा भी। क्या सबसे ज्यादा नुकसान पाकिस्तान का नहीं होगा सर? सबसे ज्यादा नुकसान बीइंग द नेबर कंट्री इकोनॉमिकली भी, क्योंकि सबने तो बॉर्डर पे खड़े हो जाना है। ठीक हो गया, मैं वही कह रहा हूँ कि चाइना और रशिया भी क्यों आ रहे हैं, वो इसलिए आ रहे हैं ना कि उनको अंदाजा है कि ये पूरा जो एशियन रीजन है ये सबसे ज्यादा ग्रोथ यहाँ पर है, सबसे ज्यादा लोग यहाँ पर है, सबसे ज्यादा जो है यहाँ पे अफसर है। तो ये अमेरिका भी यहाँ पे आता है तो उसी रीजन की वजह से आता है, इकोनॉमिक इंटरेस्ट होते हैं, इकोनॉमिक इंटरेस्ट होते हैं। तो नेचुरली अगर कोई भी एक कंट्री, सिर्फ अफगानिस्तान नहीं, कोई भी एक कंट्री किसी भी रीजन में जो लैंड लॉक्ड हो खासतौर पे, वो अगर इकोनॉमिकली स्टेबल नहीं होता तो उसके जितने सराउंडिंग में कंट्रीज है उस सबसे वो चीज स्पिल ओवर होती है। मेरे ख्याल में यहाँ पे जो है ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है कि सब इकट्ठे हुए, ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है, और इससे बड़ी डेवलपमेंट ये है कि पाकिस्तान ने होस्ट किया है। बिल्कुल, ये सबसे बड़ी डेवलपमेंट मुझे, बिल्कुल सर, बहुत शुक्रिया खुर्रम शहजाद साहब, आपने ज्वाइन किया। मेरे मोअज़्ज़ज़ मेहमानों का बहुत शुक्रिया। मेरी ख्वाहिश थी कि मैं और बात करता, इस मौजू पे बहुत मजा आ रहा था बात करने में, और बड़ी खूबसूरती से हमने तमाम एंगल्स को कवर किया। मेरे मोअज़्ज़ज़ मेहमानों का एक बार फिर बहुत शुक्रिया। ज़फ़र इलाली साहब हमारे साथ मौजूद थे, ब्रिगेडियर हारिस नवाज साहब, ब्रिगेडियर इसहाक अहमद साहब, आप सबका बहुत शुक्रिया। खुर्रम भाई बहुत शुक्रिया, वजुद्दीन भाई आपका बहुत शुक्रिया, आपने इस्लामी पहलू देखा। तो हर पहलू में देखने की कोशिश की कि क्या OIC वाकई बेनिफिशियल साबित हो सकता है for all the Islamic countries, for all the people that live in those Islamic countries। क्या वाकई बेनिफिट हो सकता है, तिजारत बढ़ सकती है, किन उमूर पे बात हो सकती है, क्या ये पहला स्टेप है, इससे आगे बड़े स्टेप्स लिए जाएंगे? लेट्स सी, टाइम के साथ साथ अच्छी उम्मीद रखते हैं, इंशाल्लाह बेहतर होगा। पाकिस्तान ने अच्छा रोल प्ले किया है, इसी नोट पे इख्तिताम करते हैं। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, कल आपसे होगी मुलाकात रात 10 बजे। आसिफ मलिक को इजाजत दीजिए, फी अमानिल्लाह, पाकिस्तान जिंदाबाद।